मुअज़्ज़ज़ सामीन गिरामी कदर, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा कुरान पाक की आयत का मफ़हूम समझ रहे थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पै दर पे हिजरत की आयतें, हिजरत के फ़ज़ाइल नाज़िल कर रहा है और इस बात का नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा को इशारा भी कर रहा है और आने वाली उम्मत को क़यामत तक के लिए एक नसीहत कर रहा है। क्या अल्लाह की ज़मीन वसी नहीं है? क्या अल्लाह की ज़मीन में इतनी वुसअत नहीं है कि जहाँ पे तेरे ऊपर जुल्म, जबर, सितम हो रहा है, जहाँ पे तेरे लिए दीन के ऊपर अमल करना मुश्किल हो रहा है, तू वो जगह छोड़ दे। ये कुरान पाक की जो पैदर पे आयात हैं, ये सिर्फ हमने सोच लिया कि उस दौर के लिए थी, आज के दौर में इनकी एप्लीकेबल नहीं है, ये अप्लाई नहीं होती, इनका कोई जगह नहीं है जहां पे ये अप्लाई हो। तो ये मेरा और आपका सबसे बड़ा मुगालता है और शैतान ने हमें इतना अजीब वसवसा डाल दिया। बच्चा अच्छा पढ़ा लिखा है, इसको कहां भेजना है? इसको अमेरिका भेजना है। ये अच्छा पढ़ गया है, इसने बाकी स्टडीज कहां से करनी है? इंग्लैंड से। ये पढ़ गया है, इसने बाकी तालीम कहां पूरी करनी है? यूरोप में। खुदा की कसम, ये शैतान का इतना बड़ा मुगालता और वसवसा है कि मैं और आप इस चक्कर में आज इतना फंस गए हैं कि हमें कोई आलिम, कोई मौलवी ये बात समझाना भी शुरू करे, आप बड़े सख्त दिल हैं, आप बड़े मुतअस्सिब हैं, आपने दीन का अपनी इंटरप्रिटेशन कर ली है। ये दीन की अपनी इंटरप्रिटेशन है। मेरे भाइयों, आज जो दारुल कुफर में मुसलमान इत्मीनान से सुकूनत को इख्तियार कर चुके हैं, बताइए कितने उलमाए उम्मत में से जिन्होंने वहां पे रहते हुए या दारुल इस्लाम यानी इस्लामी मुमालिक में रहते हुए इस बात को बुलंद किया है कि दारुल कुफर में बगैर किसी मकसद के, बगैर किसी मजबूरी के, बगैर किसी अजीमुशान नजरिए के, यानी कोई ऐसा मकसद हो जिसकी बुनियाद ऐसी हो कि मैं दारुल कुफर में इसलिए रह रहा हूं कि मैं दारुल इस्लाम से भी ज्यादा यहां पे दीन की खिदमत कर सकता हूं। सिर्फ एक ये बात है जिसमें ये गुंजाइश निकलती है कि इंसान दारुल कुफर में मुस्तकिल सुकूनत हासिल कर ले। एक बात। दूसरी बात, दारुल इस्लाम में अलूम व फनून और वो अलूम मौजूद न हो जो दारुल कुफर में मौजूद हो, तो मजबूरी के तौर के ऊपर उम्मत के कुछ अफराद उन अलूम को सीखने के लिए आर्जी तौर पे दारुल कुफर में जाके उन अलूम को सीख सकते हैं, लेकिन सीखने के बाद वहां फिर भी नहीं रह सकते। वापस दारुल इस्लाम में आके अपनी मुल्कों में, अपने इस्लामी मुमालिक में उन अलूम व फनून को फैलाना है। ये जो मैं बात कर रहा हूं ना, ये हो सकता है बाद लोगों के लिए नहीं हो, लेकिन ये अहादीस से, कुरान से, शरीयत से, दीन से साबित है। यहाँ पे बैठे हुए हैं मेरे चंद दोस्त जो बाहर से आए हैं और अल्लाह के फजलो करम से उन्होंने सिर्फ इस एक नुक्ते की बुनियाद के ऊपर, किसी ने ऑस्ट्रेलिया को छोड़ा है, किसी ने इंग्लैंड से हिजरत का इरादा किया है। किस बुनियाद के ऊपर? इसी दीन और शरीयत के हुक्म के ऊपर कि किस बुनियाद के ऊपर तू अपनी फैमिली के साथ दारुल कुफर में मुस्तकिल सुकूनत इख्तियार कर रहा है। इसकी बुनियाद क्या है? इसकी क्या इस्लाम में इजाजत है? हरगिज हरगिज कोई इजाजत नहीं है। क्यों? इसलिए कि तू खुद फितने के घर में रह रहा है और चाहता ये है कि मैं फितनों से बच जाऊं। अगर तू फितनों से बचना चाहता है, फिर सबसे पहले फितने की जगह को छोड़ना होगा। ये नहीं है कि मैं इधर रहूंगा और इस्लाम के ऊपर अमल करूंगा और फितनों से बच जाऊंगा। मेरे भाइयों, अल्लाह की कसम, अगर मुसलमानों को सिर्फ ये बात समझ आ जाए ना, सिर्फ ये बात मुझे पता है दारुल कुफर में रहने वाले मुसलमानों के लिए बड़ी तलख है, बड़ी संगीन है। अपना घर बार छोड़ना, अपना कारोबार छोड़ना, अपना पूरे का पूरा सिस्टम छोड़ना आसान नहीं है। इसीलिए कुरान पाक में हिजरत के इतने फजाइल और अहादीस में हिजरत की इतनी बातें बयान हुई हैं। अल्लाह ताला एक जगह पे आके क्या उठा कुरान पाक में
کیا اللہ کی زمین چھوٹی تھی؟ قیامت والے دن بھی پوچھا جائے گا. تو جو کہتا ہے میں انگلینڈ میں ساری زندگی رہا, یہاں پہ کچھ نہ کچھ تو پھر کمپرومائز کرنا پڑتا ہے دین کے ساتھ, اس طرح پردے تو نہیں ہو سکتے, اس طرح پھر مخلوط معاشرے کا خیال تو نہیں رکھا جا سکتا, پھر یہاں پہ میں رہتا رہا. تجھے کس نے کہا یہاں پہ رہے؟ کیا اللہ کی زمین چھوٹی تھی؟ کیا تیرے پاس کوئی دنیا میں ایسا اسلامی ملک نہیں تھا جہاں تو ہجرت کر جاتا, جہاں تو چلا جاتا اور باقی زندگی دین کے مطابق گزار دیتا؟ یہ اللہ قیامت کے دن پوچھے گا, کوئی عذر نہیں چلنا. بات بڑی طلح ہے. محمد علی جناح نے جس وقت پاکستان کو بنایا تھا نا, اس وقت علماء نے ہجرت کے فضائل, مناقب اور یہ باتیں بیان کی تھی جس کی وجہ سے ہندوستان سے بہت سے مسلمانوں نے ہجرت کی جو وہاں پہ رہ گئے. آج ان سے بھی سوال کرنے کی ضرورت ہے. آپ جس بنیاد کے اوپر وہاں پہ رکے تھے کہ ہم یہاں پہ اپنی کھوئی ہوئی اسلامی سلطنت کو واپس حاصل کریں گے, آپ نے 70 سال میں کیا جد و جہد کی ہے؟ اور اگر آپ جد و جہد ہی منظم کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکے تو آپ نے دارالکفر میں جو مستقل سکونت اختیار کی. اور میرے بھائیوں, یہ جو فتوے ہوتے ہیں نا, ہر دور میں ہر قسم کے علماء موجود ہوتے ہیں. آج آپ ان کے فتووں پہ مطمئن ہو کے دارالکفر میں بیٹھے ہوئے ہیں. مسلمان کے لیے زندگی یا دارالاسلام میں ہے, اور امن کے ساتھ, دین کو گزارنے کے ساتھ اور مظلوموں کی مدد کرنے کی جذبے کے ساتھ پوری زندگی یا دارالاسلام میں مسلمان گزارے گا. اور اگر دارالکفر میں گزارے گا, ہاں جس نے نوٹ کرنا نوٹ کر لے, اگر دارالکفر میں گزارے گا تو صرف ایک نیت کے ساتھ گزارے گا کہ ایک وقت آئے گا اس دارالکفر کو میں دارالاسلام میں بدلنے کے لیے اپنا خون پیش کروں گا, اپنی جان پیش کروں گا. اس کے علاوہ دارالکفر میں مسلمان کو رہنے کی اجازت نہیں ہے. یہ بات ضمنی طور پہ آئی ہے تو کہہ دیتا ہوں میرے بھائیوں, اگر صرف ایک دلیل ہی کافی ہے, اگر بات سمجھ میں آ جائے. ام القریٰ, خانہ کعبہ, مقام ابراہیم, حجر اسود, اگر اتنے عظیم الشان بیت اللہ کو صرف اس بنیاد پہ چھوڑا جائے گا کہ یہاں پہ اسلام کی حکومت قائم نہیں ہو رہی اور یہاں سے ہجرت کر لی جائے گی, تو ہندوستان, امریکہ, یورپ, برطانیہ کی اس خانہ کعبہ کے سامنے کیا اہمیت ہے؟ خانہ کعبہ میں بھی نہیں رہا جائے گا. اگر وہاں پہ اسلامی حکومت کا قیام مشکل ہو جائے گا, وہاں پہ بھی نہیں رہا جائے گا. صحابہ نے مکہ کو چھوڑا ہے. تم سے امریکہ, انگلینڈ اور یورپ اور ہندوستان میں کروڑوں مسلمان آج نہیں چھوڑا جا رہا, نہیں چھوڑا جا رہا. اس لیے ہجرت کی فضیلتیں ہیں, اس لیے ہجرت کے مناقب ہیں, اس لیے ہجرت کے فضائل ہیں, کیونکہ اپنا وطن چھوڑنا میرے بھائیوں آسان نہیں ہوتا. آج ہندوستان کا مسلمان, میں تو پاکستان کا چلو ایک دینی طالب علم ہوں, تو پاکستانی ہونے کے ناطے آج ان کو ہماری باتیں اس لیے سمجھ نہیں آتی, لیکن اگر وہ دین کا مطالعہ کریں تو بتائیں. وہ ہندوستان کو اب نئی اصطلاح میں علماء نے فتوی دی, دارالامن ہے. معاذ اللہ, دارالکفر اور دارالاسلام کے مابین ایک نئی اصطلاح ایجاد کر لی گئی ہے کہ جہاں دارالامن ہے یہاں پہ رہنا کھینچتان کے طویلیں کر کرا کے. کیا مکہ کے اندر بعض صحابہ کے لیے دارالامن نہیں تھا؟ تھا. مکہ کے اندر بھی دارالامن تھا, اگر تم جس کو دارالامن کہتے ہو. بعض صحابہ کا خاندان اتنے ہے تھے کہ جن کے اوپر ظلم نہیں تھا ہو سکتا, جن کے اوپر تشدد نہیں تھا ہو سکتا, جن کے اوپر جبر نہیں تھا ہو سکتا, تو پھر انہوں نے کیوں ہجرت کی؟ پھر رسول اللہ نے جب کہا میں ہجرت دیکھ رہا ہوں, تو مکہ کا سب سے جری نوجوان, میں نے ایک ایسی زمین دیکھی ہے جو دو پہاڑوں کے مابین ہے, سیاہ پتھروں والی ہے, کھجوروں والی ہے, مجھے دکھا دی گئی ہے, وہ ہم سب کی ہجرت گاہ ہے. تو مکہ کا سب سے جری نوجوان کون ہے؟ حضرت عمر. ان کو ضرورت ہے ایسی ہجرت کی؟ بتائیے, یہ کس نے مغالطہ ڈال دیا؟ اللہ کی قسم بات بتا دینی چاہیے, کسی نے ماننا مان لے, نہیں ماننا اس کی مرضی ہے. دارالکفر میں یوں مستقل سکونت اختیار کرنا کہ ساتھ ساتھ پشتیں وہیں پہ رہیں گی, ان کے دین کا بیڑا غرق اور جنازہ دوسری تیسری نسل میں نکل آتا ہے. کیوں؟ انسان کا اپنے معاشرے کے, جو انسان جس جگہ پہ رہتا ہے
جس ماحول میں رہتا ہے. یہ ہو نہیں سکتا کہ بندہ کوئلے کی کان میں رہے اور کہ تالک نہیں لگنی. بندہ فتنوں کے ملک میں رہے, دارالکفر میں رہے اور کہ نہیں کفر کی کوئی ضرب, کفر کا کوئی ایسا باطل فلسفہ ہماری اولاد کو نہیں لگے گا. یہ مغالطے میں یا دھوکے میں یا اپنے آپ کو دھوکہ دے رہا ہے. اللہ کی زمین وسیع ہے, آج بھی وسیع ہے. یہ قرآن کی آیتیں قیامت تک کے لیے ہیں. آج بھی جو بندہ جس مرضی دارالکفر میں ہو دارالاسلام کی طرف ہجرت کر سکتا ہے. دنیا میں ایسے ممالک موجود ہیں جو ان کو قبول کریں گے. کوئی ایسا ملک نہیں ہے. لندن کا بندہ پاکستانی ہو, پاکستان آنا چاہے آ سکتا ہے, لیکن جان بوجھ کے سکونت ہے. یورپ والوں نے جان بوجھ کے سکونت اختیار کی ہوئی ہے, امریکہ والوں نے جان بوجھ کے سکونت اختیار کی ہوئی ہے, اور فتوے موجود ہیں. اللہ تعالی ہم سب کی اصلاح فرمائے. مکہ کا